کون زارا پا کون سیدہ پا کہ ملکہ کونین فاطمہ ملکہ کونین فاطمہ یا فاطمہ ملکہ کونین فاطمہ چین فاطمہ نبی کے دل کا چین فاطمہ فاطمہ نبی کے دل کا چین فاطمہ فاطمہ ملکہ کونین فاطمہ فاطمہ نبی کے دل کا چین فاطمہ حسن تیرا پہلا لاڈلا حسن تیرا پہلا لاڈلا یا فاطمہ حسن تیرا پہلا لاڈلا اب جس کے دونوں بازو سلامت ہیں سلامت ہیں اللہ بازو میں مولا حسین کا صدقہ بڑی برکت عطا فرمائے ذرا دونوں بازو بلند کر کے دوسرا حسین فاطمہ یا فاطمہ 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 دوسرا حسین فاطمہ حسن حسن تیرا پہلا لاڈلا دوسرا حسین فاطمہ یا فاطمہ دوسرا حسین فاطمہ یہ التجا کیا کرو سیدہ پاک کی بارگاہ میں خدا کی قسم یقیناً مفتی صاحب نے بھی اس پاک بارگاہ میں سلام پیش کیا ہوگا میں بھی ابھی کچھ دن پہلے سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا کثیراً کثیرا رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی بارگاہ میں ایسے کھڑا تھا اور میرا دل یہ آپ کی بارگاہ میں دھڑک دھڑک کے یہ التجا کر رہا تھا کہ بچے میرے خاندان دے بچے میرے خاندان دے یا فاطمہ بچے میرے خاندان دے یا فاطمہ بچے میرے خاندان دے بڑھ کے تیرے رہن فاطمہ یا فاطمہ بڑھ کے تیرے رہن فاطمہ شاہ سیدہ زہر کے تحت رہن فاطمہ شاہ فاطمہ بڑھ کے تیرے رہن فاطمہ بچے میرے خاندان دے آپ بھی کہنا یار بچے میرے خاندان دے بڑھ کے تیرے رہن فاطمہ شاہ فاطمہ بڑھ کے تیرے رہن فاطمہ بابا زہرا حسنین دا نام ہے رسول اللہ